پڑھیں آپ کو بتائیں کہ الیکشن کمیشن کا بڑا فیصلہ سامنے آیا ہے. الیکشن کمیشن نے ارکان پارلیمنٹ کے اساسوں کی چھان بین کرنے کی منظوری دے دی ہے. یکم دسمبر سے ارکان پارلیمنٹ کے اساسوں کی جانچ پڑتال شروع ہو جائے گی. مزید جانتے ہیں اپنے نمائندے ذیشان بھٹی سے. ذیشان اپڈیٹ کیجیے گا, کیا تفصیلات ہیں آپ کے پاس؟ الیکشن کمیشن نے ارکان پارلیمنٹ کے اساسوں کی چھان بین کرنے کی منظوری دے دی ہے. یکم دسمبر سے ارکان پارلیمنٹ کے اساسوں کی جانچ پڑتال کی جا سکے گی. یہ جانچ پڑتال شروع ہو جائے گی یکم دسمبر سے.